بسم الله الرحمن الرحيم. قابل قدر معروف مفكر وسكالر علامہ نصير الدين نصير خنزائی صاحب، محترم جناب محمد طاہر صاحب، مہمان خصوصی صدر اسماعیلیہ ریجنل کونسل گلگت، صدر مجلس جناب سرفراز شاہ صاحب، چیئرمین مصالحتی بورڈ گلگت، جماعتی عملداران و دانشوران، السلام علیکم. سب سے پہلے میں نامدار ریجنل کونسل گلگت کے جانب سے آپ سب مہمانان گرامی کو اس تقریب میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ سب کا مشکور ہوں کہ آپ نے اپنی دیگر مصروفیات پر اس محفل کو ترجیح دے کر شرکت فرمائی. آپ سب اس حقیقت سے آگاہ ہیں کہ علم کی ترویج اور اس کی سرپرستی اسماعیلیوں کا خاصا رہا ہے. کسی بھی قوم کی ترقی اور عروج و ارتقاء کا دار و مدار اس امر پر ہے کہ اس قوم کے اہل قلم کو تحقیق عمل کے لیے زیادہ سے زیادہ سازگار ماحول فراہم کیا جائے کہ اس سے نہ صرف اس قوم کے افراد بلکہ دوسری اقوام بھی استفادہ کر سکے اور نتیجتاً اس قوم کی عزت و حرمت میں اضافہ ہو جائے. بلا شبہ اس معیار کے اہل قلم صدیوں میں ایک بار پیدا ہوتے ہیں جن کی قلمی جنبش سے قوم نشاط ثانیہ کی منزل سے ہمکنار ہو جاتی ہے. خوش قسمتی سے ہماری قوم میں علامہ نصیر الدین صاحب نصیر ہنزائی نے اپنی 62 سالہ طویل دور پر محیط علمی خدمات کے ذریعے یہ ثابت کیا ہے کہ ان کا شمار دنیا کے ان چند انقلاب آفرین شخصیات میں ہوتا ہے جن کی تاریخ ساز علمی کاوشوں سے قوم ترقی اور ایمانی خوشحالی کی نئی منزلوں سے ہمکنار ہو جاتی ہے. بلا شبہ علامہ صاحب دنیائے اسماعیلیت کا واحد اسکالر ہے جس کے قلم سے امام شناسی کے موضوع پر نہ صرف 100 سے زیادہ کتابیں رقم ہوئی ہیں بلکہ اس نے اپنے قصائد کے ذریعے جماعت میں ایمان و اقان اور امام شناسی کے حوالے سے ایک نئی روح پھونکی ہے. اس شاعری اور سچائی اور عظمت کی دلیل یہ ہے کہ سرکار مولانا حاضر امام نے اس کلام کو دعائے اسیس سے نواز کر اسے لافانی بنا دی ہے. علامہ صاحب کی لازوال علمی خدمات کا ذکر ہمارے ممتاز اسکالر اپنے مقالوں میں کریں گے، تاہم یہاں میں علامہ صاحب کی ثقافتی اور لسانی خدمات کا بھی ذکر کرنا مناسب سمجھتا ہوں. علامہ صاحب نے بروشس کی غیر مطبوعہ لغات تیار کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ شمالی علاقوں کے سپوت لسانی تحقیقات کے میدان میں بھی کسی سے پیچھے نہیں ہیں. ان دنوں ہائیڈلبرگ یونیورسٹی جرمنی اور بروشس کی ریسرچ اکیڈمی کے مابین اس لغات کی اشاعت کا مشترکہ منصوبہ زیر تکمیل ہے جو اگلے سال گرمیوں میں چھپ کر مارکیٹ میں آ جائے گی. چنانچہ علامہ صاحب کی ان خدمات کو پیش نظر رکھ کر نامدار ریجنل کونسل نے فیصلہ کیا کہ کیوں نہ ایسی تقریب میں ان کی خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے انہیں خراج تحسین پیش کریں تاکہ ایک طرف ان کے ماضی کی خدمات کا اعتراف ہو تو دوسری طرف ایسی حوصلہ افزائی سے ان کا تحقیقی کام آگے بڑھ سکے اور قوم کے اس علمی اثاثہ میں مزید اضافہ ہو. ہمیں یقین ہے کہ جماعت اور خاص کر علم دوست حضرات اس اقدام کو سراہیں گے تاکہ ادارہ حاضر مستقبل قریب میں ایسی تقریبات بار بار منعقد کر کے اس میدان کے دوسرے محسنوں کی بھی حوصلہ افزائی کرا سکے. قوم کی خاطر احسار و قربانیاں دینے والوں کی کاوشیں رائیگان نہیں جاتی اور اس طرح نئی نسل کو جماعتی خدمت کے لیے تحریک ملے. سامعین کرام، علامہ صاحب کی خدمات بڑے وسیع ہیں، ان کا احاطہ ایک مقالے میں ممکن نہیں ہے،
इसलिए हमने कई स्कॉलरों का इंतखाब किया है जो इनकी खिदमत के मुख्तलिफ पहलुओं पर से तलब पेश करेंगे। आखिर में एक मरतबा फिर आप सबका शुक्रिया अदा करना मेरा फर्ज है कि आपने रीजनल काउंसिल की आवाज़ पर लबैक कहा। वस्सलाम।